बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मैं बड़ी खुशी खुशी एयरपोर्ट की तरफ बढ़ता जा रहा था। गाड़ी में हल्की आवाज़ पर म्यूज़िक चल रहा था और इस वक्त मैं बहुत तरंग में था, क्योंकि एक तो मेरी शादी के दिन करीब थे और दूसरा मेरे 3 दोस्त पाकिस्तान से आ रहे थे। वो तीनों मेरी शादी में शिरकत के लिए आ रहे थे। फ़्लाइट को लैंड हुए 10 मिनट गुजर चुके थे और मैं इसीलिए तेज़ी से एयरपोर्ट की तरफ रवां दवां था। मेरे एयरपोर्ट पहुंचने तक वो तीनों क्लियरेंस करवाकर बाहर आ चुके थे और मैं उन तीनों से बारी बारी बड़ी गर्म जोशी से मिला। उनका भी जोशो खरोश दीदनी था। वो तीनों मेरी शादी में शिरकत के लिए बहुत ज़्यादा पुरजोश थे। उन तीनों का सामान गाड़ी में रखकर मैं उन्हें अपने साथ घर ले आया। मेरी बीवी उस वक्त बाज़ार गई हुई थी, उसे शादी का कुछ सामान ख़रीदना था। इसी सिलसिले में वो आज अपनी शॉपिंग मुकम्मल करने गई हुई थी। यूँ तो उसे खबर थी कि मेरे दोस्त पाकिस्तान से आ रहे हैं। उसने कहा था कि वो जल्दी घर वापस आ जाएगी, लेकिन अभी तक वो नहीं पहुंच सकी थी। बाजार में इतनी देर सवेर तो हो ही जाती है। अपने दोस्तों को मैंने लाउंज में बिठा दिया। उनके लिए खाना पहले ही ऑर्डर कर दिया हुआ था। इतनी देर में वो लोग फ्रेश होकर आ गए और भी मैंने जैसे ही खाना आया तो टेबल पर लगाकर उन्हें आवाज़ दे दी। यूँ खुशगपियों के दौरान हम अभी खाना खा ही रहे थे कि इतने में मेरी बीवी भी बाजार से आ गई। उसके साथ उसकी खास मुलाजमा भी मौजूद थी। मुलाजमा ने ढेरों शॉपिंग बैग हाथों में उठाए हुए थे और वो उन्हें बेडरूम में रखने के लिए चली गई, जबकि मेरी बीवी मेरे दोस्तों की मौजूदगी को महसूस करके लॉन्च की तरफ ही आ गई और बड़ी माजरत खाना अंदाज में कहने लगी, मैं माफ़ी चाहती हूँ, मुझे थोड़ी देर हो गई है। बाजार में वक्त गुजरने का पता ही नहीं चला। मैंने खुशी से उसे कहा, कोई बात नहीं, ये लोग अभी कुछ देर पहले ही पहुँचे हैं और अभी हम खाना ही खा रहे थे, आ जाओ हमें ज्वाइन कर लो। मेरी खुशदिली से कहने पर वो मना करते हुए बारी बारी उन सब से मिलने लगी, लेकिन मेरे दोस्त नासिर को देखकर वो जैसे चौंक सी गई। और फिर ठीक मेरी शादी से 3 दिन पहले कुछ ऐसा हो गया जिसने मेरी हस्ती को हिलाकर रख दिया। मेरा नाम हसन है और मैं 21 साल का जवान आदमी हूँ। मेरा ताल्लुक एक मुतवस्त तबके से है, जहाँ पर ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा कर लेना ही बहुत बड़ी कामयाबी समझी जाती है। अब्बा की तनख्वाह में सारे घर का गुजारा होता था और जिस तरह अम्मी खींच तान कर महीना पूरा करती थी वो अम्मा ही जानती थी, क्योंकि अक्सर महंगाई का अजाब हम बच्चों पर ही होता था। मैं अपने बहन भाइयों में सबसे बड़ा था, जबकि मुझसे छोटी 2 बहनें और एक भाई और था। अब्बा को बड़ा बेटा होने के नाते मुझसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी, लेकिन न जाने क्या बात थी, मैं शुरू से पढ़ाई में कुछ इतना अच्छा नहीं था। मैं बड़ी एवरेज पोजीशन लेता था, लेकिन अब्बा ने फिर भी मेरा दाखिला इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में करवा दिया, क्योंकि वो चाहते थे कि मैं सिविल इंजीनियर बनूं। इतनी महंगी यूनिवर्सिटी में दाखिला करवा देना अब्बा का ख्वाब था और अब्बा ने बखुशी उस यूनिवर्सिटी के अखराजात को पूरा करने के लिए सरदर की बाजी लगा दी। लेकिन मेरी बुरी किस्मत कि मैं पहले ही सेमेस्टर में बुरी तरह फेल हो गया। अब्बा का गम और गुस्से के मारे बुरा हाल था, लेकिन उन्होंने मुझे एक लफ्ज़ भी नहीं कहा। इसके बाद मैंने यूनिवर्सिटी जाना पसंद ही नहीं किया। अब्बा से साफ साफ कह दिया कि मैं पढ़ाई नहीं करना चाहता, मेरा कारोबार का जहन है और मैं इसी में ही अपनी किस्मत आजमाना चाहता हूँ। अब्बा ने मेरी इस ख्वाहिश के इजहार में कुछ नहीं कहा। मुझे पता चल गया कि अब्बा इस काम में मेरा साथ नहीं देंगे, क्योंकि मैंने उनके ख्वाब को तोड़ा था, उनकी उम्मीदों को ख़त्म किया था। इसी वजह से मैंने अपने तौर पर कोशिश करनी शुरू कर दी, लेकिन न जाने क्या बात थी, कामयाबी मेरा मुकद्दर ही नहीं बन रही थी। मैं जिस काम में भी हाथ डालता मेरा वो काम ख़राब हो जाता। मैं उन दिनों बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो गया था और काम काज की कोई समझ नहीं आ रही थी। मेरे यार दोस्त मेरे साथ वही काम कर रहे थे, उनका तो कारोबार खूब चमक रहा था, लेकिन न जाने मेरे कारोबार को क्या मसला था। मैं बेहद परेशान था और करीब था कि मैं इसी परेशानी के आलम में कोई इंतहाई कदम उठा लेता। मुझे अपने जानने वाले के तवस्सुत से तुर्की जाने का मौका मिला। मैंने कुछ भी नहीं सोचा समझा और तुर्की के लिए अप्लाई कर दिया। मेरी किस्मत अच्छी थी, मुझे वीज़ा मिल गया और मैं तुर्की आ गया। यहाँ पर आकर मैंने अपना कामकाज शुरू कर दिया। अच्छी नौकरी लग गई थी, तनख्वाह अच्छी मिलने लगी तो थोड़े बहुत पैसे घर में ही भेजने लगा। अम्मा अक्सर फ़ोन पर बात करती, बहन भाई बात करते, अम्मा अब्बा करते करते अक्सर रोने लगती। मुझे उदासी से याद करती, लेकिन अब्बा ने आज तक बात नहीं की थी। न जाने अब्बा के दिल को ये कैसी ठेस पहुंची थी कि उसके बाद से अब्बा बिल्कुल खामोश होकर रह गए थे। मैं अम्मा से कहता भी कि अब्बा से मेरी बात करवा दे, तो अम्मा हमेशा यही कहती कि वो सो रहे हैं या फिर नमाज़ पढ़ रहे हैं। मैं अम्मा के बहाने जानता था, अम्मा के लहजे के चोर को पहचानता था, इसीलिए खामोश हो जाता। यहाँ पर आए हुए मुझे 2 साल हो गए थे। मेरे ताल्लुकात अच्छे बनना शुरू हो गए थे इर्द गिर्द के लोगों के साथ, और जहाँ पर मैं काम करता था वहाँ पर अब 4 लोग मुझे जानने पहचानने लगे थे। यही वजह थी कि मेरी अच्छी वाकफियत बन चुकी थी।
जिस सुपर स्टोर में मैं काम करता था वहाँ पर अक्सर शहर के बड़े अमीर लोग आते थे और हज़ारों की शॉपिंग करके जाते थे। उन्हीं में एक ऐसी औरत भी आती थी जो हमेशा अकेली होती थी या कभी कभार उसके साथ उसकी मुलाजमा होती। वो अपने लिए चंद सौ की शॉपिंग करती। उसकी शॉपिंग देखकर भी मुझे अंदाज़ा हो गया था कि वो अकेली रहती है। एक दिन वो स्टोर पर शॉपिंग करने आई तो शायद अपना वॉलेट घर पर भूल आई थी। शदीद परेशानी के आलम में उसने अपना हैंडबैग अच्छी तरह देख लिया, लेकिन वॉलेट कहीं नहीं था। वो सामान रखकर वापस जाने लगी तो मैंने उसे आवाज़ दे ली और कहा कि आप ये सामान ले जाएं, जब दोबारा आए तो पैसे अदा कर दीजिएगा। वो बेहद हैरान हुई और मेरी तरफ देखकर कहने लगी, ऐसा कैसे मुमकिन है? तुम यहाँ पर मुलाजिम हो, स्टोर के मालिकान तुम्हें तुम्हारी नौकरी से फारिग भी कर सकते हैं। उसकी बात सुनकर मैं मुस्कुरा दिया और कहने लगा, आपकी जगह मैं इस सामान की पेमेंट कर देता हूँ। आप जब अगली बार आएँ तो मुझे वो वापस कर दीजिएगा। मेरी बात उसकी समझ में आ गई। अब वो दिलचस्पी से मेरी तरफ देखते हुए कहने लगी, आखिर मेरी इतनी मदद करने की वजह क्या है? तो मैंने सादा से अंदाज में उसे कहा, मुझे तो कोई भी नहीं है, आपको शायद इस सामान की ज़रूरत है और दोबारा आना आपके लिए मुमकिन ना हो, इसलिए आपका चक्कर बजा रहा हूँ। मैंने उसे बड़े लापरवाह से अंदाज में जवाब दिया। वो चंद लम्हे खड़ी कुछ सोचती रही और फिर कहने लगी, ठीक है, तुम अदायगी कर दो, मैं जब दोबारा चक्कर लगाऊंगी तो तुम्हारा उधार वापस कर दूंगी। मैंने मुस्कुराते हुए उसका थैला पकड़ा और काउंटर पर अदायगी करके सामान उसे देकर वापस अपनी ड्यूटी पर आ खड़ा हुआ। वो बड़ी ममनूनियत बड़े अंदाज से मुझे देखती हुई चली गई। अब अक्सर ही ऐसा होने लगा। वो जब भी स्टोर पर आती तो मुझसे मिलकर ज़रूर जाती। आहिस्ता आहिस्ता हाल अहवाल के बाद एक दूसरे की ज़ातियात तक पहुंचने लगी और हम एक दूसरे की फैमिली के बारे में जानने लगे। और तभी मुझे पता चला कि वो लड़की तो दरअसल एक बेवा है जिसके शोहर का इंतकाल हो चुका है और अपने शोहर की जायदाद और घर बार को संभालने की खातिर वो यहाँ पर रह रही है। यूँ तो उसका ताल्लुक पाकिस्तान से था, लेकिन अब वो कभी पलटकर पाकिस्तान नहीं गई। मैंने इसकी वजह नहीं पूछी, लेकिन जिस तरह उसने अपने घर बार के बारे में बताया मैं उससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हो चुका था। और फिर एक दिन उसने मुझे अपने घर खाने की दावत दी। मैं ये सब की तवक्को नहीं कर रहा था, ताहम फिर भी दावत कबूल कर ली और वीकेंड पर उसके घर खाना खाने चला गया। वहीं पर उसने अपने बारे में मुझे बताया कि उसका शौहर एक उदेर उम्र मर्द था। उन दोनों की दोस्ती फेसबुक के ज़रिए हुई थी और फिर उसके शौहर ने उसे यहाँ पर बुलवा लिया। वो नहीं जानती थी कि वो इतना उदेर उम्र आदमी है। ताहम यहाँ पर आने के बाद उसे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ, लेकिन उसका शौहर उसे मोहब्बत करता था। यही वजह थी कि उन दोनों का मुख्तसर साथ भी बड़ा अच्छा गुजरा। उसके शौहर ने अपनी सारी दौलत और जायदाद उसके नाम कर दी। वो अकेली इस दौलत पर ऐश कर रही थी। मेरे पूछने पर कि तुम वापस पाकिस्तान क्यों नहीं गई, वो एक सरदाह बढ़कर रहेगी। कहने लगी, दरअसल मैंने घर से भागकर शादी की थी, इसी वजह से मैं दोबारा पलट कर जाना नहीं चाहती। आखिर क्या मुँह लेके जाऊँगी और उन्हें क्या बताऊँगी, इसलिए जितनी ज़िंदगी यहाँ पर गुजर रही है गुजार लूँगी। उसका अंदाज़ बड़ा मायूस कुन था। कुछ देर इधर उधर की बातों के बाद वो कहने लगी, अपने शौहर के मरने के बाद मैं बहुत अकेला महसूस कर रही हूँ। अगर तुम मेरे साथ कुछ वक्त गुजारना चाहो तो मैं तुम्हें अच्छी कीमत अदा करूँगी। उसकी बात सुनकर मेरे पूरे वजूद में सनसनी दौड़ उठी। मैं खामोश निगाहों से उसकी तरफ देखता रहा। उसने मुझे 2 लाख रुपए की ऑफ़र दी थी। मेरे लिए ये बहुत बड़ी रकम थी। वो एक रात के लिए मुझे 2 लाख अदा करने को तैयार थी। ताहम न जाने उस वक्त मेरे दिल में क्या ख्याल आया। मैंने फ़ौरन से प्रपोज़ कर दिया और कहा, अगर तुम्हें मुनासिब लगे तो मुझसे निकाह कर लो। मैं भी अकेला हूँ, वालिदैन नाराज़ हैं क्योंकि मैंने उनकी ख्वाहिश के मुताबिक पढ़ाई नहीं की और फेल हो गया था और फिर यहाँ पर चला आया। इसके बाद दोबारा पलट कर नहीं गया। अगर तुम मुझसे शादी कर लो तो हम दोनों एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। मुझे इस बात का यकीन है। मैंने अचानक उसे शादी के लिए प्रपोज़ कर दिया था। मेरा ये इरादा नहीं था, लेकिन उसका रद्द अमल मेरे लिए हैरान कुन था। कहने लगी, मैं तुम्हें सोचकर 1-2 दिन में जवाब दूंगी। उसके इस तरह कहने पर मुझे थोड़ी उम्मीद हो चली थी कि शायद वो हाँ कह दे। ये 2 दिन मेरे लिए बहुत परेशान कुन थे। मुझे उम्मीद तो थी कि वो हाँ कर देगी, लेकिन इस बात का डर भी था कि कहीं वो इनकार ही ना कर दे। और फिर तीसरे दिन उसने मुझे हाँ कह दिया। मैं बेहद खुश हो गया और मैंने उसे कहा था कि अब जल्द शादी कर लेते हैं। वो भी शादी के लिए तैयार थी, इसलिए आजकल हम उसी की तैयारियां कर रहे थे। मुझे पता था कि मेरी फैमिली में से कोई भी मेरी शादी में शिरकत नहीं करेगा, इसलिए मैंने अपने 3 खास दोस्तों को तुर्की में अपनी शादी का दावतनामा दे दिया। वो तीनों चले भी आए। आज मैं उन्हें एयरपोर्ट से लेकर आया था और अब घर पर उन्होंने रौनक लगाई हुई थी। शादी वाला माहौल बन चुका था और उस वक्त वो तीनों मेरी शादी पर नाच गाना कर रहे थे। न जाने क्या बात थी। मेरी होने वाली बीवी कुछ खामोश थी। मैंने उसे एक दफ़ा पूछा भी, क्या बात है, तुम कुछ चुप चुप सी हो? तो वो थकावट का बहाना कर गई। कहने लगी, आज बाजार में बहुत थक गई थी, सर में बहुत दर्द है,
لیکن سارا دن گزر گیا تھا، وہ دوبارہ اپنے کمرے سے باہر نہیں نکلی۔ مجھے اس کی پریشانی ہو رہی تھی، اس لیے میں دوبارہ اس کے کمرے میں بھی گیا، لیکن اس وقت بھی وہ اسی حالت میں اسی طرح بیٹھی ہوئی تھی۔ مجھے صحیح معنوں میں تشویش ستا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ایک جامد چپ دکھائی دے رہی تھی اور چہرے پر گہرا دکھ نظر آ رہا تھا۔ میں نے اسے پوچھا بھی، اگر کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بتاؤ، میں تمہارا شریک سفر بننے والا ہوں، تمہارے مسائل اب میرے مسائل ہیں۔ لیکن اس نے نفی میں ساری لاتے ہوئے کہا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، تم اپنے دوستوں کے ساتھ انجوائے کرو، وہ تمہاری خوشی میں شامل ہونے اتنی دور آئے ہیں۔ اس کی بات پر ساری لاتا ہوا میں وہاں سے اٹھ گیا اور دوبارہ اپنے دوستوں میں آ کر بیٹھ گیا، لیکن نہ جانے کیوں اندر ہی اندر ایک بے چینی کھائے جا رہی تھی۔ میں اپنی ہونے والی بیوی کا یہ رویہ مجھے بہت عجیب لگ رہا تھا اور میں اسی لیے پریشان ہو گیا تھا۔ شادی میں 2-3 دن رہ گئے تھے اور میرے دوستوں نے گھر میں خوب رونق لگا رکھی تھی، لیکن مجھے اصل پریشانی اپنی بیوی کے رویے سے تھی۔ وہ اس وقت پریشان دکھائی دیتی تھی لیکن اپنی پریشانی بتا نہیں رہی تھی، جبکہ میں اسے پوچھ کر تھک گیا تھا۔ مجھے عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی، ایسا لگ رہا تھا جیسے کچھ ہونے والا ہے، لیکن کیا، یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں نے گھر پہ بھی اطلاع کر دی تھی کہ میری شادی ہو رہی ہے۔ امی نے بہت دعائیں دی، بہنوں نے پیار محبت کا اظہار کیا، لیکن ابا نے پھر بھی بات نہیں کی۔ میرا دل دکھ سے بھر گیا، لیکن خود پر قابو پا لیا۔ آج میرا اپنے دوستوں کے ساتھ باہر جانے کا پروگرام تھا، وہ جب سے آئے تھے ہم باہر کہیں نہیں نکلے تھے، اسی لیے میں نے سوچا اب انہیں ذرا ترکی گھما لاتا ہوں، اور پھر ویسے بھی شادی کے ہنگامے شروع ہو جائیں گے اور پھر شادی کے بعد مجھے موقع نہیں ملے گا اپنے دوستوں کے ساتھ یوں باہر آؤٹنگ کرنے کا۔ یہی سوچ کر میں نے اپنے دوستوں کو تیار کیا اور انہیں گھمانے لے گیا، لیکن میرا ایک دوست ناصر اس کی طبیعت خرابی کی وجہ سے معذرت کر لی۔ اس کا کہنا تھا کہ میں جب سے یہاں پر آیا ہوں پیٹ بھی خراب ہے اور سر میں بھی درد ہو رہا ہے، تو میں باہر نہیں جا سکوں گا، یہ نہ ہو جا کر زیادہ طبیعت خراب ہو جائے تو مجھے گھر پر آرام کرنے دیا جائے۔ ناصر کی بات پر ہم سب متفق تھے، کیونکہ واقعی جب سے وہ آیا تھا اس کی طبیعت خراب تھی، اس کا پیٹ بہت خراب تھا، جس کی وجہ سے وہ کھانا بھی پرہیزی کھا رہا تھا۔ ہم ناصر کو آرام کی تاکید کرتے ہوئے وہاں سے گھومنے نکل گئے۔ سارا دن دوستوں کے ساتھ گزار کر، استنبول کی مشہور جگہ دیکھ کر اور پھر رات کا کھانا کھا کر ہم واپس آئے تو گھر میں داخل ہوتے ہی ایک گہرے سناٹے نے ہمارا استقبال کیا۔ مجھے ایسا لگا شاید میری بیوی اس وقت گھر پہ نہیں ہے، اور ناصر کا تو پہلے ہی پتا تھا کہ وہ آرام کر رہا ہے، لیکن وہ دونوں اپنے کمروں میں موجود نہیں تھے۔ مجھے تھوڑی تشویش ہوئی کیونکہ ناصر کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ میں سارے گھر میں انہیں دیکھتا ہوا گھر کے پچھلے صحن کی طرف نکلا تو مجھے باتوں کی آوازوں نے روک لیا۔ ناصر میری ہونے والی بیوی سے کہہ رہا تھا، نائلہ میں نے کتنا عرصہ تمہارا انتظار کیا، بچپن سے لے کر جوانی تک میں نے صرف تم سے محبت کی تھی، لیکن تم نے پیسے والے کی خاطر میری محبت کو ٹکرا دیا، ہماری بچپن کی منگنی کو توڑ دیا، میری محبت کو تم نے ذرا برابر بھی اہمیت نہیں دی، اور سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر تم اس بڈھے کی ساتھ بھاگ کر یہاں پر آ گئی اور اس کے ساتھ شادی رچا لی۔ کیا ان 10 سالوں میں ایک بار بھی تمہیں میری یاد نہیں آئی؟ کیا تم نے ایک بار بھی میرے بارے میں نہیں سوچا کہ میں کہاں ہوں، کیا کر رہا ہوں؟ کیا تمہارے دل میں میری محبت کی اتنی سی بھی قدر نہیں تھی کہ تم ایک بار پلٹ کر میرا حال ہی پوچھ لیتی؟ ناصر بہت دکھتے ہوئے لہجے میں میری بیوی سے مخاطب تھا۔ میری کن پٹیاں سلگنے لگیں اور غصے کے مارے میں نے اپنی مٹھیاں بھینچ لی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ناصر میری ہونے والی بیوی کے ساتھ یہ سب باتیں کیوں کر رہا ہے، جبکہ نائلہ کی آواز نے تو میرے قدم بھی منجمد کر دیے تھے۔ وہ رو رہی تھی، روتے ہوئے ناصر سے کہنے لگی، ناصر خدا کی قسم میں خود بھی تم سے بہت محبت کرتی تھی، مجھے بھی تمہاری چاہت تھی، لیکن تم خود دیکھو میں کس غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، تمہارا بھی اسی غربت سے تعلق تھا، تم سے شادی کر کے میں دوبارہ سے اسی غریبی کی چکی میں پیسنے لگتی۔ میں نے تو بس اپنے حالات بدلنے کی کوشش کی تھی۔ تمہاری محبت آج بھی میرے دل میں زندہ ہے، لیکن مجھے اپنے مستقبل کی بھی فکر تھی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ میری یہ زور آور خواہش ہی مجھے ایک دن تنہا کر دے گی۔ میں نے اس کے ساتھ شادی تو کر لی تھی، وہ مجھ سے بہت محبت کرتا تھا، میں اگر دن کو رات کہتی تو وہ بھی رات ہی کہتا، اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ میرے لیے ہر چیز خرید کر میرے قدموں میں ڈھیر کر دے، لیکن وہ شخص بوڑھا ہو چکا تھا، وہ میری جوان خواہشوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا، اسی لیے میں اکثر تمہیں یاد کرتی اور روتی۔ تمہارا دیا ہوا وہ سوٹ آج بھی میں نے سنبھال کر رکھا ہوا ہے، اور جب کبھی تمہاری یاد آتی ہے تو میں اسے نکال کر پہن لیتی ہوں۔ نائلہ نے روتے ہوئے اپنی بات مکمل کی۔ اس کے بدلے میں ناصر کے پاس گہری چپ کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ تاہم کچھ دیر کے بعد وہ کہنے لگا، اگر تم بیوہ ہو گئی تھی تو ایک بار تو پلٹ کر مجھ سے پوچھتی، میں نے آج تک تمہارے انتظار میں شادی نہیں کی اور ابھی تک کما رہا ہوں کہ شاید کبھی تم پلٹ آؤ، لیکن تم نے پھر بھی میرے بارے میں سوچا اور اب دوسری شادی میرے ہی دوست سے کر رہی ہو۔
اسے تو ہماری محبت کے بارے میں معلوم بھی نہیں ہے، اور میں یہ سوچ کر پریشان ہو رہا ہوں کہ اگر کبھی اسے معلوم ہو گیا تو وہ کیا خیال کرے گا۔ مجھے اگر ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ یہاں پر آ کر تم سے ملاقات ہو جائے گی اور دلہن کے روپ میں تمہیں دیکھوں گا تو میں کبھی یہاں پر نہ آتا۔ ناصر نے پچھتاوے بڑے انداز میں کہا۔ میں نے تھوڑا سا آگے ہو کر دیکھا تو وہ دونوں آمنے سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور ایک دوسرے کو کٹہرے میں کھڑا کیے ہوئے میرے قدم من بھر کے ہو رہے تھے، اور اس وقت چہرے پر سوچ کی لکیریں پھیل گئی۔ نہ جانے میں کس طرح واپس اپنے کمرے میں آیا، سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ آخر زندگی نے یہ میرے ساتھ کیسا مذاق کر دیا۔ میں پہلی بار اپنے لیے خوشیاں کشید کرنے نکلا تھا، اور اس میں بھی مجھے اپنے دوست کا دل توڑنا پڑ رہا ہے۔ میں ساری رات اس بارے میں سوچتا رہا اور صبح تک شدید بخار میں مبتلا ہو گیا تھا۔ شادی میں بس 2 دن رہ گئے تھے اور میں بیمار پڑ گیا تھا۔ میری ہونے والی بیوی کے چہرے پر تشویش اور پریشانی تھی۔ میرے یار دوست بھی گھبرا گئے تھے کہ آخر ایسا کیا ہو گیا کہ میں اچانک یوں بخار میں مبتلا ہو گیا۔ خیر، دوا لینے کے بعد شام تک میری طبیعت کافی بہتر ہو گئی تھی۔ میری دلہن آج بھی مارکیٹ جانے والی تھی کیونکہ شادی کی کچھ ہی شاپنگ رہ گئی تھی، اور وہ اسے آج ہر حال میں مکمل کر کے پارلر جانا چاہتی تھی۔ اسی سلسلے میں وہ مجھے خدا حافظ کہنے آئی تھی۔ میں نے اسے بڑی نیم دلی سے خدا حافظ کہا اور دوبارہ سے اپنے کمرے میں بند ہو گیا۔ اس سارے معاملے کے بارے میں سوچ کر میرے دماغ کی نسیں پھٹنے والی ہو گئی تھیں۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں اب اس معاملے کو کیسے ہینڈل کروں۔ اگر جو مجھے یہ سچ نہ معلوم ہوتا تو اور بات تھی، لیکن اب اس سچ کے ساتھ میں کس طرح اپنی بیوی کو قبول کروں، میں کس طرح اسے اپنی زندگی میں شامل کر سکتا ہوں۔ میں یہی سب سوچ کر پریشان ہو رہا تھا۔ آج میری شادی کا دن آن پہنچا تھا اور صبح سے ہی ہمارے گھر میں گہما گہمی تھی۔ یوں تو شادی کا انتظام ایک قریبی شادی ہال میں کیا گیا۔ شام کو سب ادھر ہی روانہ ہو جاتے، مقامی مہمانوں نے وہاں پہ آنا تھا۔ میری بیوی اس وقت پارلر جانے کی تیاریاں کر رہی تھی، اور پارلر جانے سے پہلے اس نے میرا سارا سامان نکال کر میرے سپرد کیا، اور پھر وہ تیار ہونے کے لیے پارلر چلی گئی، جبکہ میں بڑی نیم دلی سے ان چیزوں کو دیکھ رہا تھا۔ ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے پھر میں نے ایک دم فیصلہ کر لیا اور اس فیصلے پر مطمئن ہو گیا۔ میرے دل پر ایک دم سے بھاری بوجھ ہٹ گیا اور میں نے اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کا سوچ لیا۔ شام کو ہم وقت کے مطابق شادی ہال پہنچ چکے تھے۔ مہمان آنا شروع ہو گئے، جبکہ میری ہونے والی بیوی کو بھی ہال میں آنے کے لیے کچھ وقت درکار تھا۔ شادی کے انتظامات مکمل تھے اور کھانے کے بارے میں بھی میں ساری معلومات لے چکا تھا۔ آنے والے مہمانوں سے خوش دلی سے ملتے ہوئے میں ایک ایک کو اس لیے مخصوص کی گئی میز دکھا رہا تھا۔ میرے تینوں دوست بھی میرے ساتھ کافی مدد کروا رہے تھے، اور اس وقت وہ تینوں بھی بہت اچھے لگ رہے تھے۔ ان تینوں کے چہرے خوشی کے مارے چمک رہے تھے، تاہم ناصر کی آنکھوں میں مجھے ایک دکھ بڑی کیفیت نظر آئی تھی۔ میں جب اس کی آنکھوں کی طرف دیکھتا تو میرا اپنا دل کٹتا ہوا محسوس ہوتا۔ کچھ دیر بعد دلہن کے آنے کا شور اٹھا اور سارے ہال کی لائٹس مدم کر دی گئیں۔ میری بیوی سفید رنگ کی دلہن کے لباس میں بڑے خوبصورت انداز میں ہال میں داخل ہوئی، اور پھر ہر طرف جیسے روشنیاں بکھر گئیں۔ وہ سیدھی میرے قریب آ کر رکی اور میرا ہاتھ تھام کر اسٹیج کی طرف بڑھ گئی۔ ہمارے اسٹیج پر پہنچتے ہی روشنیاں جلا دی گئیں، اور پھر اتنی دیر میں نکاح خاں نے نکاح پڑھانا شروع کر دیا، لیکن میں نے انہیں بیچ میں ہی روک دیا۔ میری ہونے والی بیوی نے ایک دم پریشان ہو کر سر اٹھا کر دیکھا تو میں نے اسے کہا میں یہ شادی نہیں کر سکتا، حالانکہ میں نے اپنی بیوی کو خود پرپوز کیا تھا۔ میں اسے اچھے سے جاننے لگا اور مجھے اس سے محبت بھی ہوگی تھی، لیکن 2 دن پہلے مجھے کچھ ایسی حقیقت معلوم ہوئی کہ میں نے شادی کا ارادہ ملتوی کر دیا، اور اب میں اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا۔ وہاں موجود جتنے بھی مہمان تھے سب حیرت کے مارے دم باخود رہ گئے اور آپس میں باتیں کرنے لگے، جبکہ میں نے انہیں خاموش رہنے کا کہہ کر اپنی بات کو جاری رکھا۔ میرے تینوں دوستوں کے چہرے بھی اس وقت پریشان دکھائی دے رہے تھے۔ میں نے اپنی بات دوبارہ شروع کی اور کہا میری ہونے والی بیوی اور میرا دوست ناصر بچپن کے منگیتر ہیں۔ مجھے یہ بات پہلے معلوم نہیں تھی۔ اگر مجھے یہ بات پہلے معلوم ہوتی تو میں کبھی بھی شادی کرنے کی حامی نہیں بھرتا۔ اب جب کہ مجھے یہ معلوم ہو گیا ہے تو میں اس طرح یہ شادی نہیں کر سکتا، اس لیے میں ان دونوں کی آپس میں شادی کروا رہا ہوں، تاکہ جس محبت کو یہ پہلے نہیں پا سکے اسے اب حاصل کر کے اپنی باقی زندگی سے خوشیاں حاصل کر سکیں۔ میں نے یہ کہتے ہوئے ناصر کا ہاتھ تھاما اور ان دونوں کا ہاتھ ایک دوسرے کو سونپ دیا۔ ان دونوں کے چہروں پر اس وقت حیرانی، خوشی اور بے یقینی کے ملے جلے جذبات تھے۔ ناصر ایک دم میرے گلے لگ گیا، کہنے لگا نہیں یار تم ایسے مت کرو، میں تیری خوشیاں نہیں چھین سکتا، تو اپنی زندگی میں خوش رہ، مجھے اور کیا چاہیے۔ ناصر نے جذبات بڑے انداز میں کہا تو میں نے اسے اپنے سے دور ہٹاتے کہا تجھے کیا لگتا ہے اگر تو مجھے سچ نہیں بتائے گا تو کیا مجھے پتہ نہیں چلے گا؟ میں تیری اور اس کی محبت کے بارے میں جان گیا ہوں اور اب جان بوجھ کر اس سے شادی نہیں کر سکتا۔ تم دونوں بہت عزیز ہو،
اب تم دونوں جلدی سے نکاح پڑھ لو اس سے پہلے کہ میرا فیصلہ بدل جائے۔ میں نے ہلکے پھلکے انداز میں شرارت سے کہا تو وہاں موجود سب لوگ ہنس دیے، اور پھر جہاں پر میرا نکاح پڑھایا جانا تھا وہاں پر ناصر کا نکاح پڑھایا جا رہا تھا، اور اس وقت وہ دونوں خوش اور مطمئن چہروں کے ساتھ مجھے دیکھ کر میرا شکریہ ادا کر رہے تھے، اور میں آہستہ سے سر ہلا کر اس شادی ہال سے نکل آیا۔ میں نے یہ فیصلہ کس دل سے کیا تھا یہ میں ہی جانتا تھا، لیکن میرے خیال سے اس سے بہتر فیصلہ اور کوئی ہو نہیں سکتا تھا۔ ناصر اور وہ دونوں اگر ساتھ ساتھ خوش رہتے تو میرے لیے یہ سب سے اچھی بات ہوتی۔ ان دونوں کو خوش دیکھ کر میں بھی بہت خوش تھا، اور پھر انہی دنوں میں مجھے گھر والوں کی یاد ستانے لگی تو میں نے پاکستان جانے کا فیصلہ کر لیا۔ گھر آ گیا، ابا مجھے اچانک سامنے دیکھ کر اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ پائے اور میرے گلے لگ گئے۔ ابا بھی رونے لگے اور میں بھی آنسو بہانے لگا۔ اتنے سالوں سے دل میں جو رنجش تھی وہ غبار تھا، وہ آنسو میں دھل گیا، اور اب ہم دونوں پہلے کی طرح ہو گئے۔ گھر آ کر مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ انہی دنوں میں ناصر اور اس کی بیوی بھی اچانک پاکستان چلے آئے، مجھ سے ملنے کے لیے میرے گھر آئے۔ ان کا اچانک آنا میرے لیے باعث حیرت تھا۔ وہ دونوں میرے بے حد مشکور تھے اور تحفے میں مجھے کچھ دے کر گئے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے جانے کے بعد اس کو کھولنا۔ میں بے حد حیران تھا، نہ جانے اس کے اندر کیا ہوگا، اور جب میں نے وہ تحفہ کھول کر دیکھا تو دم باخود رہ گیا۔ وہ ہمارے علاقے کی ایک بہترین مارکیٹ میں ایک بڑے سپر سٹور کے کاغذات تھے جو ان دونوں نے مجھے تحفے کے طور پر دیے تھے۔ اتنا مہنگا اور قیمتی تحفہ پا کر میں خود حیران تھا، لیکن یہ ان دونوں کا شکریہ کا ایک انداز تھا۔ میں نے پاکستان میں ہی سیٹل ہونے کا فیصلہ کر لیا اور یہیں پر اپنے کاروبار کا آغاز کیا۔ کچھ عرصے کے بعد میرا کاروبار جم گیا تو ماں نے میری شادی اپنی بھتیجے کے ساتھ کر دی، اور آج میں اپنی زندگی بہت خوشحال طریقے سے گزار رہا ہوں۔ کام بھی اچھا جا رہا ہے اور گھریلو زندگی بھی بہت اچھی جا رہی ہے، لیکن کبھی کبھی ترکی میں گزارے ہوئے وہ دن یاد آتے ہیں اور کبھی کبھی دل میں ٹھیس سی جنم لیتی ہے، لیکن شاید وقت کے ساتھ وہ ختم ہو جائے۔ دوستو، آج کی اس کہانی کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔